سیکس میں کوئی انفلیکسیبل نہیں ہو سکتا. میں یقین دلانے چاہتی ہوں مسٹر اسپیکر تھرو یو ٹو دا لیڈر آف دی اپوزیشن اینڈ دی اپوزیشن ممبرز کہ ہم ٹو پارٹی سسٹم پر یقین کرتے ہیں. ہم لیڈر آف دی اپوزیشن کو ایز لیڈر آف دی اپوزیشن ایکسپٹ کرتے ہیں. ہم اس کو اپنے پوزیشن کی فل ریسپیکٹ دینا چاہتے ہیں. اور میں آج ایوان میں کہنا چاہتی ہوں کہ میں انفلیکسیبل نہیں ہوں. اگر میں انفلیکسیبل ہوتی تو میں دین پرائم منسٹر نواز شریف کا آفر نہیں ایکسپٹ کرتی چیئرمین آف دا فارن ریلیشنز کمیٹی کا. حقائق کے اوپر پردہ نہیں ڈالا جا سکتا. مائی فادر پریفر ٹو اسٹے ان راول پنڈی ڈسٹرکٹ جیل اینڈ فیس دا گیلوز اینڈ گیو ہز لائف. آئی پریفر ٹو اسٹے ان سکھر جیل without visitors, without lawyers, when the PCO was passed, because I wanted to fight for democracy against the military dictatorship imposed upon this country. I wanted to fight for the restoration of the constitution, for the rule of law, for the emancipation of the people of Pakistan. Main leader of the opposition ko kehti hu ki agar humko nahi mile to aapke numainde aur mere numainde ان کو ملنا چاہیے. اور ایز اے اسٹارٹنگ پوائنٹ کوئی کوڈ آف کنڈکٹ طے کرنا چاہیے. اینڈ ان ریلیشن ٹو دا گورنمنٹ مسٹر اسپیکر آئی وڈ لائک ٹو انوائٹ دا لیڈر آف دی اپوزیشن ٹو نامنیٹ اے پرسن ہو شیل میٹ ود اے پرسن آئی نامنیٹ ٹو ممبرز فرام ہز سائڈ ٹو ممبرز فرام آر سائڈ لیٹ اس ڈیسائڈ آن اے کوڈ آف کنڈکٹ.